بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. الحمدللہ بھائی لوگ کیسے ہو؟ امید ہے آپ لوگ ٹھیک ہوں گے. عید مبارک سب کو. آج سعودی میں عید ہے. ہم لوگ عید کے نماز کے لیے نکلیں گے ابھی انشاءاللہ. دیکھیے مصطفیٰ مصطفیٰ السلام علیکم. عید مبارک بھائی لوگ. الحمد للہ. دیکھیے ہم لوگ کیسے جا رہے ہیں. مبارک. یہ میرا کپل کا بھائی ہے. ہم لوگ سب جا رہے ہیں ساتھ میں. عید مبارک. یہ بھی میرا کپل کا بھائی ہے. نماز ختم ہوئی ہے. مل رہے سب دوستوں. مصطفیٰ مصطفیٰ يلا. عيد مبارك. عيد مبارك. كل عام وانتم بخير. يا اخي كل الحمد لله. عيد كده بس مكمل هو كده. مصطفى مسكني الطباخ في النماص 5 ساعات. هذا بابا انا العادي زدت ساعات. يلا بعد ما تفطر من الجمعه. والله يا جيم. يا صلاه خلاص ما عندي شو. وانا ظهر. ان شاء اللہ پھر ملیں گے. اللہ حافظ.